अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो है वो जंग का आगाज़ हो चुका है और इसराइली फ़ौजी जो हैं वो भारत की मदद के लिए पहुंच चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो सरहद है, अफ़गान बॉर्डर जो है वहाँ पर जो है वो नक़्लो हरकत जारी है और वहाँ से पाकिस्तान पर हमला किया गया है। लेकिन पाकिस्तान ने मुँह तोड़ जवाब दिया है। इनका प्लान यही है कि इंडिया उस तरफ से हमला करेगा और इसराइल अफ़गानिस्तान की तरफ से हमला करेंगे। मोहसिन नकवी साहब इस हमले के बारे में क्या कहते हैं, आइए उनकी बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। के लिए ये आज अहम तरीन दिन है, क्योंकि मैं आपको थोड़ी बैकग्राउंड बताऊं। 25, 26 और 26, 27 की दरमियानी रात को एक बड़ा ख़वारिज का लश्कर जो था वो हमारे पास इंफॉर्मेशन मिली कि वो पाकिस्तान के अंदर एंटर हुए हैं और वो हसन खेल नॉर्थ वज़ीरिस्तान में वहाँ से पाकिस्तान में एंटर हो रहे थे। इनको पता चल गया था और इन्होंने इनको बिल्कुल ट्रैप करके आगे आने दिया ताकि वो पूरे के पूरे जितना लश्कर है वो अंदर आएँ और वो भाग ना सकें। जब वो पूरी तरह हमें मुकम्मल हो गया कि ये आ गए हैं, सारा का पूरा लश्कर आ गया है, तो तीन तरफ से हमारे जवानों ने उनके ऊपर अटैक किया और 54 ख़वारिज जहन्नम रसीद किए। ये इस ऑन गोइंग ऑपरेशन का सबसे बड़ा नंबर है। आज के दिन तक इतना बड़ा नंबर एक ही वक्त में जहन्नम रसीद कभी नहीं हुआ। हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन कुछ दिन से थी कि इनके जो बैरूनी आका हैं वो इनको पुश कर रहे हैं कि आप जल्द अज जल्द पाकिस्तान में घुसें और जाके कोई एक्टिविटी करें। कुछ चीज़ें इंटरसेप्ट हुई थी, उसके बाद हमारा बहुत ज़्यादा ध्यान था कि डेफिनेटली फिर ये अंदर आएंगे और इस तरह की एक्टिविटी करेंगे। हमें उस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर बॉर्डर्स पे बहुत ज़्यादा सख्ती और चेकिंग कर रहे थे और उसी दौरान हमें ये सारा कुछ पता चला। और एक चीज़ हम बता दें कि इंडिया दोबारा से मैं आपको बताऊंगा कि इस एक और आईडी हमें पकड़ी है अभी, ये अब 8 हो गई हैं जो वो दहशतगर्द, और अल्लाह ताला का शुक्र ये है कि वो जो भी वो स्टेप ले रहे हैं वो कहीं ना कहीं इंटरसेप्ट हो रहा है या पकड़ा जा रहा है। ये फितना ख़वारिज का भी ये वाली जो मूवमेंट है ये वहीं से आ रही थी और उनको पुश किया जा रहा था कि किसी तरीके से आप पाकिस्तान में दाखिल हों और जाके ये दहशतगर्दी करें। हम आपके साथ तस्वीरें ISPR ने ऑलरेडी शेयर कर ली हैं, आपके साथ यहाँ पे भी शेयर हो गई हैं। आप देख सकते हैं उसमें बड़ा क्लियरली नज़र आ रहा है कि उन सब की डेड बॉडीज़ पड़ी हुई हैं, तमाम के तमाम की जो 54 हैं। और ये एक बहुत बड़ा दुनिया के लिए सबूत है कि किस तरीके से ये दहशतगर्दी की पुष्पनाई की जाती है, किस तरीके से इनकी कोई तो फंडिंग कर रहा है, इनको कोई तो भेज रहा है, किसी का तो कोई मोटिव है, वो सबको पता है। और आज इस वाक़े के बाद हम और ज़्यादा कंफर्म हो गए हैं कि पाकिस्तान जो सफ़र कर रहा है वो किन की वजह से कर रहा है। तो सिक्योरिटी फोर्सेस को ख़ास तौर पे आज का दिन हमारे लिए उनको मुबारकबाद देने का दिन है, बिकॉज़ उन्होंने जिस तरीके से ये ऑपरेशन किया है, चाहे उसमें हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, उसमें पैरामिलिट्री हैं, मिलिट्री फोर्सेस हैं, सारी की सारी इसमें क्रेडिट की हकदार हैं। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जो मीटिंग हुई थी उस दिन भी ये बड़ी तफसील के साथ बात हुई थी कि हमारी ये जो कामयाबियां हैं उसको किस तरह डिरेल करने की कोशिश की जा रही है, इस साइड के बॉर्डर की, वेस्टर्न बॉर्डर की, किस तरीके से हमारी तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है ताकि इन लोगों को कहीं कोई रीग्रुपिंग का मौका मिल सके, इनको सांस मिल सके और ये दोबारा से स्ट्रेंथन होकर हमारे पे हमला कर सके। पिछले कुछ अरसे से आप देख रहे होंगे इनके पाँव मुसलसल उखड़ रहे हैं और आप अगर नोट करें तो इनका जो नंबर्स है, चाहे ये पकड़े जा रहे हैं चाहे ये मारे जा रहे हैं, ये पिछले 2-3 हफ्ते में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए बहुत पॉजिटिव साइंस हैं और नंबर हैं। इंशाअल्लाह ताला किसी भी सूरत में अगर ये दोबारा कहीं से दाखिल होने की कोशिश करेंगे, हम इसी तरह इनको पकड़ेंगे, इसी तरह इनको मारेंगे, चाहे वो किसी भी साइड से आने की कोशिश करें, चाहे वो किसी भी तरीके से
دہشت گردی کرانے کی کوشش کریں، چاہے وہ آئی ای ڈیز کی فارم میں ہو، چاہے وہ ان خوارج کی فارم میں ہو یا کسی اور فارم میں، انشاءاللہ تعالیٰ ان ساری سازشوں کو ہم ناکام بنائیں گے. اور سب سے زیادہ یہ کہ پاک فوج اور ہماری باقی سروسز ساری کی ساری اس ٹائم پہ اپنے ملک کے لیے ایک ایک سیکنڈ مانیٹر کر رہی ہیں، اور کسی بھی قسم کا کوئی واقعہ اللہ نہ کرے ہوا تو جس طرح کل بات ہوئی تھی اس کو انڈیا کو پتہ چلے گا کہ کس طرح جواب ملتا ہے. تھینک یو. محسن صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ بھارت جو ہے وہاں سے ہمیشہ ہی جھوٹے الزامات پاکستان پہ لگتے رہے ہیں، اب دوبارہ پہلگام پہ لگ گیا اور بار بار وہاں کہا جا رہا ہے کہ جنگ کے لیے تیار ہے، جنگ کے لیے تیار ہیں، تو کیا ایسی کوئی صورتحال نظر آ رہی ہے کہ بھارت کو اٹیک کر سکتا ہے؟ دیکھیں پہلی بات میں اس پہ فوکس کروں گا کہ آج جو میرا خیال ہے اصل چیز ہے وہ ہمارے گئے فوج ہے ان سے کوئی اسلحہ بارود اس طرح کی اب میں اگلی کوئی چیز ہم آپ تصویروں میں بھی دیکھ سکتے ہیں ایکسپلوسیوز اور ایمونیشن ان کے پاس سے ریکور وہاں پہ ہوا ہے اور اچھا خاصے تعداد میں ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بالکل جنگ کرنے کے لیے آ رہے تھے اور وہ پوری تیاری کے ساتھ آ رہے تھے. تو وہ ایکسپلوسیو اور سارا کچھ موجود ہے، وہ بھی آپ کو آئندہ آنے دنوں میں وہ بھی دکھایا جائے گا. اچھا سر، اگر طریقے طالبان کی بات کریں یا بی ایل اے کی بات کریں تو سب کی کڑیاں بھارت کے ساتھ ملتی ہیں، اور یہ جاسوسی نیٹ ورک ہے انڈیا کا، جیسے کلبھوشن جادو بھی ہے اور ابھی ریسنٹلی بھی ان کے کئی جاسوس کے پی کے سے اور بلوچستان سے گرفتار ہوئے ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب ان جاسوسوں کا بھی خاتمہ کرنے کا وقت آ گیا ہے؟ ان جاسوسوں کا بھی یہ جو پاکستان کے خلاف کوئی بھی سازش کر رہا ہے ان سب کو ان کے لیے معافی کوئی نہیں ہے، نہ کانسٹیٹیوشن میں معافی ہے، نہ ویسے معافی ہے، نہ اسلام میں معافی ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ان سب کا بندوبست کریں گے. محسن صاحب یہ بتائیے گا کہ بھارت کے اندر سے آوازیں اٹھنی شروع ہو چکی ہیں کہ ان کی اپنی سیکیورٹی فیلئر ہے اور پاکستان پر وہ بلا وجہ الزام داغ رہے ہیں، تو اس پر عالمی عدالتوں میں یا عالمی قوانین کے تحت ان کے خلاف کوئی پاکستان جا نہیں سکتا؟ اسی لیے تو وہ یہ حرکتیں کر رہے ہیں. جب وہ یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں تو اس کے بعد ان کی حرکتیں آپ کو نظر آ رہی ہیں جو یہ کر رہے ہیں. اسرائیل کی بھی ان کو پوری طرح مدد حاصل ہے، تو ایسے ثبوت ہے آپ کے پاس کہ اسرائیل کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس جو بھی چیزیں آ رہی ہیں ہم دنیا کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، چاہے کسی بھی چیز کے ریلیٹڈ ہو. ہم لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ بھارت کس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے، کس طرح کی چیزیں کر رہا ہے. جس طرح کل آپ سے ایف آئی آر اور بھی بہت ساری مثالیں موجود ہیں جو ہم نے دنیا کے ساتھ شیئر کی ہیں. بھارتی کورٹ کمانڈر کی جانب سے جو سابق بھارتی کورٹ کمانڈر تھے انہوں نے کل یہ ٹی وی پر بیان دیا ہے انڈین چینل سے کہ بھارت صلاحیت نہیں رکھتا پاکستان سے مقابلہ کرنے کی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارت پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کرے، اور دوسری طرف بھارت کی نہ تیاری ہونے کے باوجود وہ دوسری جس افغانستان کولر میں بیٹھ کے وہ پاکستان کو ٹارگٹ بناتا رہا اور مختلف بارڈر کو لے کر وہ ٹارگٹ کرتا رہا. کل بھی آپ نے یہ بات کہی تھی کہ ان کو جواب ملے گا. یہ 54 خوارج مارنے کے بعد کیا ان کا قبلہ درست ہوگا یا اس سے بھرپور تیاری کے لیے پاکستان تیار ہوگا؟ یہ ان سب لوگوں کے لیے میسج ہے جو پاکستان کے خلاف ہتھیار اٹھا کے پاکستان آ کے ہماری سیکیورٹی فورسز پہ، ہماری پولیس پہ، ہمارے باقی لوگوں پہ حملہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا سوچ رہے ہیں. ان سب کے لیے یہ میسج ہے کہ انجام یہ ہے. تو اس لیے بڑا کلیئر ہے کہ آج کی کامیابی اس سب کے لیے اور دنیا کے لیے پیغام ہے کہ اس کو دیکھیں کہ یہ کون لوگ ہیں جو یہ کرا رہے ہیں، کون لوگ ہیں جو ان کو پش کریں. ہمارے پاس ساری ایویڈنس موجود ہے کہ ان کو کس طرح پش کیا گیا، جلدی میں بھیجا گیا، کس طریقے سے ان کو کہا گیا کہ بس آپ انٹر ہوں. وہ پہلے سے ہمیں آئیڈیا تھا کہ کدھر سے وہ انٹر ہونے ہیں، انٹرسیپٹ ہوئی چیزیں اور اس کے بعد ان کا یہ انجام ہوا. تو ہاں جی بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں ہم نے یہ فورسز کی جو کارروائی ہے. کل وزیر پاکستان نے کہا کہ بھارت کو چاہیے کہ اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کر. یہ تو ناظرین پاکستان پر جو ہے وہ بھارت کی طرف سے حملہ کر دیا گیا ہے. افغانستان بارڈر سے پاکستان کے اوپر حملہ کیا گیا ہے اور اس میں جو ہے وہ اسرائیلی فوجی جو ہیں ان کے ملوث ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. ان کا پلاننگ تو یہی بتاتی ہے کہ انڈیا اس طرف سے جو ہے وہ لائن آف کنٹرول پر حملہ کرے گا اور اسرائیل جو ہے وہ افغانستان کی طرف سے اٹیک کرے گا. پاکستان نے آج ان کو اندر آنے کا موقع دیا. وہ جیسے ہی بارڈر کراس کر کے اندر آئے اور پاکستان نے جناب جوابی فائرنگ کرتے ہوئے تمام کے تمام جو فوجی تھے ان کو شہید کر دیا. یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا سرپرائز ہے انڈیا اور اسرائیل کے لیے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.